أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ليس البر. ليس البر. بچو اس میں نا یہ غلطی لگتی ہے بر را باری کوئی نا بر یہ غلط ہے را پر زبر ہے نا شد والی راو دو را ہے نا تو اوپر زبر ہے تو دونوں موٹی بر بر را لیس البر شابہ انتو ولو بکٹ ہے ليس البر أن تولوا ليس البر أن تولوا وجوهكم وجوهكم أبكتها ليس البر أن تولوا وجوهكم ليس البر أن تقولوا أن تولوا وجوهكم قبل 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 حملنا قبل المشرق قبل المشرق والمغرب والمغرب ولكن البر ولكن البر رامري بني بر بر ديم ولكن البر من آمن من آمن بالله بالله واليوم الآخر واليوم الآخر والآخر آخر والملائكة والملائكة والكتاب والكتاب والنبيين والنبيين نبيين نبيين اب ادھر وقف کریں گے والنبيين والنبيين اب اگے ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من شاباش تو جو آپ کی غلطیاں ہو رہی ہیں تو اب آپ یہ میں اکٹھی پڑھتا ہوں والنبیین تک آپ نے یہ دیکھنا ہے کہ میں نے وقف کرنے کے بعد کہاں کیا اور کیسے کیا اور وقف کرنے کے بعد پیچھے سے پڑھا یا نہیں آپ سے میں یہ پوچھوں ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله وقف میں نے کیا وقف سانس ختم ہو گیا ہے صحیح ہے وقف کرنا گناہ غلط تو نہیں کر لیا ہے تو وقف کرنے کا طریقہ باللہ ہی ہے نا تو باللہ اب میں آگے پڑھوں یا پیچھے سے پیچھے سے پیچھے سے کہاں سے ملاؤں
من سے بھی صحیح ہے، آمنا سے بھی صحیح ہے، اور باللہ سے بھی، لیکن سب سے زیادہ بہتر ہے ولیکن البر سے بہتر جو ہے، ٹھیک ہے؟ بعض دفعہ اسی لفظ سے صحیح ہوتا ہے، بعض دفعہ دوسرے سے، بعض تیسرے سے، البر چار، تو یہ بہتر کیا ہے؟ ولیکن، ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة. وقف میں نے کر لیا، سانس ختم ہو گیا، تو صحیح ہے، صحیح ہے. اب طریقہ میں نے جو لگایا ہے گول تا کو کیا میں نے بنایا ہے؟ ہاں بنایا ہے. اب میں آگے پڑھوں یا پیچھے سے؟ والملائكة والكتاب والنبيين. اب میں نے وقف کر لیے، صحیح ہے، طریقہ بھی صحیح ہے، نون پر زبر نہیں پڑ. اب پیچھے سے پڑھوں یا آگے سے؟ جیم ہو تو آگے سے پڑھ سکتے ہیں. بھائی کہتا ہے پیچھے سے پڑھو تو پڑھ بھی سکتے ہیں، جہاں میم ہو وہاں نہیں پیچھے سے پڑھنا ملانا، ان دونوں کو اکٹھا کو پڑھ سکتے ہیں. چلو جی، اب آگے والا جیم جو ہے پھر آگے دو تین لینے کو بعد ہے، میں پڑھتا ہوں، سانس جہاں تک جاتا ہے. وَآتَ الْمَالَ عَلَى حُبِّهِ ذَوِي الْقُرْبَى وَالْيَتَامَى وَالْمَسَاكِينِ وَابْنَ السَّبِيلِ. سانس ادھر ختم ہو گیا تو ادھر لا ہے، تو لا کا معنی کیا ہے؟ نہیں، تو میں نے وقف کر لیا ہے. ابھی صحیح ہے یا غلط؟ لا تو کا معنی نہیں، تو لا کا معنی ہے کہ وقف کر لیا آپ نے، یہ تو چلو سانس ختم ہوا ہے، مجبوری ہے، صحیح ہے، لیکن لا کہتے آگے اب نہیں پڑھنا، پیچھے سے ملانا ہے. اچھا، جس طرح وقف کے بغیر ہو. چلو جی، وَابْنَ السَّبِيلِ وَالسَّائِلِينَ وَفِي الرِّقَابِ. ٹھیک ہے جی، سمجھ آ گئے؟ چلو جی آگے جی، ابھی ہم نے اکیلا اکیلا نہیں پڑھا تھا. وَآتَ الْمَالَ، وَآتَ الْمَالَ جی، عَلَى حُبِّهِ، عَلَى حُبِّهِ ذوي القربى، ذوي القربى واليتامى، واليتامى والمساكين، والمساكين وابن السبيل، وابن السبيل والسائلين، والسائلين وفي الرقاب، وفي الرقاب. آگے جی، أقام الصلاة، وأقام الصلاة، مسلم مص زبر، وأقام الصلاة، وأقام الصلاة، صاد مرة بلو سو، وأقام الصلاة، وأقام الصلاة، وآت الزكاة، وآت الزكاة. اب قولتا ہے نا زكاة، اب وقف کریں گے. وأقام الصلاة وآت الزكاة، وأقام الصلاة وآت الزكاة. أقام الصلاة وآت الزكاة. وآت غلط ہے، وآت کھڑی زبر، اس کو لمبا کرو. وآت الزكاة، زكاة نہیں، ہا پڑھنی ہے، زكاة. جی، زکاة ہم نے پیچھے ملا لیا، ٹھیک ہے جی. آگے، والموفون، والموفون بعهدهم، بعهدهم والموفون بعهدهم، والموفون بعهدهم إذا، إذا عاهدوا، عاهدوا
والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس اب وقف کرنا سی سین کی زیر نہیں پڑیں گے وحين البأس جی والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس والصابرين في البأس والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون وأولئك هم المتقون وأولئك هم المتقون